بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والصلاة والسلام والتحية والإكرام سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بن القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين مولا کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں السلام علیک یا ارشاد فرما رہا ہے اے حبیب اگر علم آ جانے کے بعد بھی یہ عیسائی کٹ حجت ہی کرے یعنی اگر آپ سے بحث و مباحثہ کریں آپ کی بات کو نہ مانیں تو فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم تو ان سے آپ کہہ دیجئے کہ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں اور تم اپنے بیٹوں کو لاؤ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ تم اپنی
وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں تو اپنے نفسوں کو لاؤ. اور اس کے بعد سُمَّن نَبْتَحِل ہم جو ہے وہ لعنت کریں گے. یہاں پر جملے پر غور کیجئے, پروردگار عالم نے اپنے حبیب کے ذریعے سے یہ نہیں کہلوایا کہ جو بھی جھوٹا ہوگا, یہ استعمال نہیں کیا. سُمَّن نَبْتَحِل نسبت اپنے سے بھی ہے کہ ہم مباہلہ کریں گے, اس کا معنی ہے ہم لعنت کریں گے. اس سے ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ پیغمبر اکرم بھی جانتے تھے, خدا بھی جانتا تھا, یہ اہل بیت جو عیسائیوں کے مقابلے میں جا رہے ہیں یہ ہمیشہ سچ کہا کرتے ہیں, سچے ہیں, جھوٹا ہمیشہ سامنے والا ہوا کرتا ہے. تبھی تو یہاں پر کہا جا رہا ہے سُمَّن نَبْتَحِل ہم مباہلہ کریں گے. مباہلہ کا معنی ہوتا ہے دو طرف آمنے سامنے ہو. فَنَجْعَلَ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ اور یہاں پر بھی آخر ٹکڑے میں بھی یہی کہا ہے کہ ہم جھوٹ بولنے والے پر لعنت کریں گے. یہ نہیں کہا کہ جو بھی ہم سے جھوٹ بولے گا, توجہ کیجئے, یہ نہیں کہا کہ ہم میں سے جو بھی جھوٹ کہے گا. بھائی پیغمبر اکرم اور دیگر جو چار افراد پیغمبر کے ساتھ جا رہے ہیں, تبھی تو پروردگار یہ کہہ رہا ہے کہ عیسائیوں کو دعوت کیجئے, اگر آپ کی بات نہیں مان رہے, آپ جو قرآن سے دلائل دے رہے ہیں, جو رشتے بیان کر رہے ہیں, یہ قرآن کو مان ہی نہیں رہے ہیں, تو ان سے کہہ دیجیے ہمارے ساتھ مباہلہ کرو. مباہلے کے نکل نکلے, بس اس کو میں کنیکٹ کرتا ہوا ہوں. جو لوگ موجود نہیں ہیں, نہیں تھے, آج اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے جب مباہلے کے لیے گئے ہیں تو وہاں پر بات چیت ہوئی ہے, بحث و مباحثہ ہوا ہے. اس کے بعد جب نزدیک گئے ہیں یہ لوگ اس میدان میں پہنچے ہیں کہ جو عیسائی نجران وہاں پر موجود تھے, وہ کچھ اونچائی پر موجود تھے اور پیغمبر اکرم کے چار افراد کو آتے ہوئے انہوں نے دیکھا, تو پادری نے کہ جو بڑا ان کا عالم تھا انہوں اس نے سب سے کہا کہ دیکھو یہ شخصیات جو آ رہی ہیں ان سے کبھی تم مباہلہ مت کرنا, کیونکہ یہ ایسے چہرے ہیں, ان کے چہروں سے ایسا نور ٹپک رہا ہے, ایسا نور نکل رہا ہے, اگر یہ پہاڑ کو کہیں کہ پہاڑ کی جگہ سے ہٹ جائے تو پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا. اس کے بعد بادیاں میں پہنچ گیا ہماری کہ ٹیکس مباہلہ نہیں کیا, انہوں نے منع کر دیا, ہار مان لی, اب مباہلہ نہیں کر سکتے. اس کے بعد بات ٹیکس تک پہنچی, جزیے تک پہنچی, کہا کہ ٹھیک ہے جزیہ دے دو. جزیہ میں نے کل عرض کیا تھا اپنے جوانوں کے لیے ایک طرح کا ٹیکس ہوا ہوتا ہے, یعنی کچھ رقم دے دو تمہاری جان مال آبرو محفوظ رہے گی. یعنی نان مسلم ہیں, اگر وہ مسلمان کنٹری میں رہ رہے ہیں تو جزیہ دیتے ہیں, آج کل کے دور میں نہیں ہے, اس دور میں ہوا کرتا تھا. تو بہرا رسول اکرم نے کہا کہ جزیہ دے دو, جزیہ پر راضی ہوئے. اب جب بات آئی جزیہ دینے کی تو اگر میں آپ کو سمجھانا چاہوں, اتنا کم جزیہ تھا, اتنا کم ٹیکس تھا, آج کل کے ایام میں اگر شمار کیا جائے تو دو روپے منتری مثال کے طور پر, کافی تو کچھ نہیں. پیغمبر اکرم مال لوٹنے نہیں آئے تھے, اسلام کو پروان چڑھانے آئے تھے, تربیت بتانا تھی کہ میں رحمت للعالمین ہوں, میرا کام لوٹنا نہیں ہے بلکہ اسلام کی حفاظت کرنا ہے, اسلام کو وقار عطا کرنا تھا. کبھی کہتا جزیہ دے دو, یہ لوگ حیران ہیں. زینی گرہ نے جب جزیہ دیا اس کے بعد بہرحال جزیہ سے بات طے ہوئی. اب یہ دیکھیے, یہ جو موضوع میں نے انتخاب کیا عظمت اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام, دنیا معلوم ہے بڑی ظلم سے بھری ہوئی ہے, ضرورت یہ ہے کہ اس دنیا کو وہ سیرتیں بیان کی جائیں, ان سیرتوں کے حوالے سے بیان کیا جائے کہ جو پاک سیرت ہے ان میں سے ذات پیغمبر اکرم کی ذات,
پیغمبر نے کس ماحول میں زندگی گزاری, پیغمبر کس ماحول میں آئے. اگر سیرت پیغمبر کا مطالعہ کیا جائے, اگر سٹڈی کی جائے تو بہت سخت طور ہے. پیغمبر اس ماحول میں آ رہے ہیں کہ جس ماحول میں کعبے کی چھت پر گھوٹ ہوا کرتے تھے, جس ماحول میں کعبے کا تمام دور جاہلیت ہے, جگہ جگہ جاہلیت ہے, قبائلی جنگیں موجود ہیں, قبیلوں میں جنگے ہیں, ایک دوسرے کے قتل پر آمادہ ہے, مارنے پر آمادہ ہے. اس ماحول میں پیغمبر اکرم کی ذات رحمت بن کر اس ماحول میں خدا کی جانب سے آ رہی ہے, خدا ان کو مقبول سنا بھیج رہا ہے. اب پیغمبر ایسے ماحول میں گئے, ویسے پیغمبر کا حق یہ تھا کہ ایسے ماحول میں آتے کہ جہاں پر تہذیب عام ہوگی, جہاں پر اچھے لوگ ہوتے. بھائی پیغمبر کا مقام آپ کو معلوم ہے, پیغمبر سب سے افضل تر شخصیت کا نام ہے. اب وہ جب آ رہے ہیں تو انہوں نے ایسی جگہ خدا کو بھیجنا چاہیے تھا کہ جہاں پر تہذیب عام ہو, تہذیب کا ماحول ہو. لیکن پیغمبر اکرم کی ذات ایسے ماحول میں آ رہی ہے جہاں پر جگہ جگہ جاہلیت ہے, جاہل لوگ رہتے ہیں. اب یہاں پر میں ایک مثال میں آپ کو دینا چاہوں گا. دیکھیے اگر مجھے یہاں پر کوئی بلائے اور میری تقریر کے لیے بہترین لائٹوں کا انتظام کرے, بہترین ہال کو سجائے جو چیزیں ہوتی ہیں, بہترین مائک لگا ہو, تمام چیزیں لگی ہوں, غور کیجیے گا بات ہماری کیا چل رہی تھی کہ پیغمبر اکرم کو قانون اصول پیغمبر کی ذات کو دیکھتے ہوئے خدا کو کہاں دیکھنا چاہیے تھا, اچھے ماحول میں, تہذیب والے ماحول میں. لیکن دور مجھے آپ کو بلایا, مجھے دعوت دی کہ آئیے گا مولانا, پانچ دن آپ کو مجالس پڑھنی ہے, اور میرے لیے بہت سارے انتظامات کیے گئے, ہال کو سجایا گیا, لائٹس کا انتظام اچھا کیا گیا, مائک اچھا لگایا گیا, ممبر مجھے اچھا دیا گیا, تمام چیزیں مجھے پرووائڈ کی گئی, مہیا کی گئی. اب جب میں آیا میں نے کیا دیکھا, یہ صرف مثال ہے, مثال سمجھ کے سنیے گا, صرف مثال. اب جب میں آیا میں نے کیا دیکھا, پورے ہال میں کہیں پر دیوانے بیٹھے ہیں, کہیں پر کیسے افراد بیٹھے ہیں, کہیں پر بچے بیٹھے ہیں کھیل رہے ہیں, ایک عجیب ماحول ہے. مجھے بلایا ہے مجلس پڑھنے کے لیے, انتظام بہت اچھا بنایا گیا ہے, انتظام بہت اچھا کیا گیا ہے, سب چیزیں پیک ہیں, سب چیزیں اچھی ہیں. لیکن جب میں ممبر پر آیا, آپ جانے سے پہلے مجھ سے کہا مولانا صاحب اچھی گفتگو کیجیے گا تاکہ ایسی مجلس آپ پر انتظامات اچھے کیے ہیں, مجلس اچھی پڑھیے گا. اب جب میں ممبر پر بیٹھا میں نے عجیب وغیرہ مصروفات کو دیکھا, کہیں پر بچے کھیل رہے ہیں, کہیں پر لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں دیوارے بن کر, کہیں پر مجھے پتھر مارے جا رہے ہیں, اور کیجیے گا کہیں پر مجھے پتھر مارے جا رہے ہیں تو آپ گرانی میں چھوڑ کے چلا جاؤں گا. اب جب میں آیا میں نے کہا مجھے مجلس نہیں پڑھنی ہے, مجھے جانے دیجیے, معاف کیجیے, مجھے یہاں پر مجلس نہیں پڑھنی. آپ نے کہا تھا آپ کو مجلس پڑھنی ہے, مجلس کے لیے سامعین اچھے ہونے چاہیے, مجھے مجلس ہوتی ہے. جب سامعین اچھے نہیں ہوں گے تو مجلس کیسے اچھی ہوگی؟ تو اب رنگیانی آپ پیغمبر اکرم کو اس ماحول میں بھیجا جا رہا ہے, غور کیجیے گا. اب اس ماحول میں اگر میں مثال کے طور پر آیا ہوں, میرے سامنے عجیب و غریب مخلوقات بیٹھی ہے, بچے بیٹھے ہیں, کھیل رہے ہیں, دیوانے بیٹھے ہیں اور عجیب و غریب نگاہ سے مجھے دیکھ رہے ہیں. اب اگر یہاں پر میں تقریر کروں گا تو واقعا میرا کمال ہوگا تقریر کرنے کا, لیکن معجزہ نہیں ہوگا تقریر کا. کمال الگ ہوا کرتا ہے, معجزہ الگ ہوا کرتا ہے. اب پیغمبر اکرم جو آئے تھے اس دور جاہلیت میں جب آئے ہیں,
کمال تقریر اور ہوا کرتا ہے. تقریر کا کمال یہ بھی ہے کہ ایسے ماحول میں اگر سامعین عجیب و غریب ہو وہاں پر تقریر کرنا کمال تو ہے, معجزہ نہیں ہے. اس ماحول کو تہذیبی ماحول میں تبدیل کرنا یہ معجزہ ہے. پیغمبر اس ماحول میں جب آئے, پیغمبر کو خدا نے بہت سے معجزات عطا کیے. اٹھا کر دیکھیے آپ آیات القرآن کتاب علامہ مجلسی کی بھری پڑی ہے, بہت سارے معجزات. پیغمبر چلا کرتے تھے سایہ نہیں ہوتا تھا. پیغمبر جس عمر میں اپنا لوہار دہن پھینک دیں اگر وہ خالی ہو تو بھر جائے, اگر پانی کڑوا ہو تو میٹھا ہو جائے. یہ پیغمبر کی شان ہے. پیغمبر اکرم اگر کسی درخت کو اپنے پاس بلائے وہ چلتا ہوا آ جائے اور تمہارا اس کو کہیں گے واپس چلے جاؤ اس جگہ پر جا کر لگ جاؤ, تمہارا لگ جائے. پیغمبر کی معجزات ہیں, لیکن اذکار گرامی پیغمبر اکرم کے سب سے بڑے معجزات کے مرد ہو تھے. ایک معجزہ جو پیغمبر کی ذات کو خدا نے عطا کیا وہ قرآن مجید ہے, اور دوسرا معجزہ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. دو معجزے عطا کیے ہیں. ایسے معجزے اللہ کے رسول کو خدا نے عطا ہی نہیں کیے ہیں, نہ قرآن پہ کوئی جواب لا سکا, نہ علی ابن ابی طالب جیسا کوئی لا سکا. کوشش کی گئی علی جیسا کلام نہ لا سکے, علی کی ذات کا مقابلہ کون کرے گا؟ علی جیسا کیسے لاؤ گے؟ پہلے علی کے کلام پہ وہ مقابلہ کر لو. علی جو کہتا ہر سن 1919 ایک جملے کا پوری تاریخ میں کئی بار میرے قوم نے دعوت کیا, آج تک کوئی اس کا جواب نہ لا سکا. بلکہ ایک شخص اٹھا تھا تاکہ میں بھی دعوت کر رہا ہوں. سن 1919 قبل تفصیل ہوئی, جب سوال کیا وہاں سے جب جواب آیا تو رسوا ہو گیا. بلکہ علی کے مقابلے میں آؤ تو رسوا ہی ہو گئے. تو جیسا قرآن کو کوئی جواب نہ لا سکا, علی کے جواب میں کوئی نہ لا سکا. قرآن کا معجزہ بھی ہمیشہ رہنے والا ہے. آج تک قرآن میں آیت موجود ہے کہ کوئی ایک سورہ لے کر آ جاؤ, سورہ کوثر جیسا ایک سورہ لے کر آ جاؤ, قرآن جائے گا اپنے دعوے میں سچے ہو ان کو تم تاجی. آج تک یہ تحدی موجود ہے, آج تک یہ چیلنج قرآن کر رہا ہے, پکار رہا ہے. قرآن ثابت ہے, آواز نہیں آ رہی, کیا ہوا؟ اس کا جواب اہل بیت دے رہے ہیں. علی نے بھی یہی کہا تھا, علی مع القرآن و قرآن مع علی. علی قرآن کے ساتھ, قرآن علی کے ساتھ ہے. یعنی کہنا یہی تو چاہ رہے ہیں, جو کچھ قرآن ہے علی سے پوچھو علی بتائے گا. لیکن آج تک کوئی جواب نہ لا سکا. رضوان گرانی شان پیغمبر کو ذرا دیکھیں. میں نے کیا کیا, دو معجزے ایسے عطا کیے ہیں خدا نے پیغمبر اکرم کی ذات کو. ایک قرآن مجید ہے اور ایک علی ابن ابی طالب کی ذات, ہمیشہ رہنے والی ذات. اسی وجہ سے پیغمبر نے حدیث جو بیان کی ہے, علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے. جب جب تک قرآن باقی ہے اس وقت تک علی ابن ابی طالب کا نام اور علی کی ذات باقی ہے. علی کی ذات بھی, اچھا پیغمبر کی ذات کہاں جائے؟ پیغمبر کی ذات تو اپنے زمانے کی تھی, ایسا نہیں ہے. پیغمبر کی شان آج تک باقی ہے, آج تک باقی ہے. اس کی دلیل دوں گا میں آپ کو. یہاں پر ایک شعر سنتے چلے جائیے انیس کا, بہترین انہوں نے پیغمبر کی توصیف کی ہے ایک ربائی کے طور پر. وہ بیان کرتے ہیں, کیوں کر پیا ہو شوق تو شان پیغمبری, کیوں کر بیا ہو شوق کو شان پیغمبری, عاجز ہے یا فرد کو حسان حمیری. طاقت یہ کس میں ہے جو لکھے دور حیدری, دورے امید خامہ تو کھائے سکندری. کیا مقصد اس کا؟ میر انیس جیسے شاعر, بڑا مقام تھا میر انیس کا, مرزا کبیر میر انیس, آج تک ایسے شاعر پیدا نہیں ہوئے ہیں. ایک بھی کلمہ جو اپنے قلم سے کاغذ پر رقم کرتے تھے بغیر استعمال محمد وہ کاغذ پر نہیں آتا تھا. فاطمہ زہرا کی تعریف کی ہے, فاطمہ زہرا کی تعریف تھی,
اور یہی میرانیس کس طریقے سے میرانیس بنے, شروع میں غزلیں کہا کرتے تھے. ایک مرتبہ ان کے والد صاحب نے کہا کہ بیٹا ذرا ادھر آؤ, کوئی ایسا کام کر جاؤ کہ جو رہتی دنیا کی باقی رہے, ظاہر جو اہل بیت سے جڑا ہوا ہو, اہل بیت کی باتیں بتا رہا ہو, اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی, اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی. آپ اہل بیت کے کام ہے, اہل بیت آپ کو بھول جائیں. آج تک بھی حدیث کا نام آتا ہے کہ سلمان سے مدح آل محمد کو بیان کرنے کے عنوان سے نہیں, حدیث کا نام موجود ہے. والد صاحب نے کہا کہ بیٹا ادھر آؤ, کچھ اچھا کام کر جاؤ زندگی میں. ہر والد کی خواہش ہوا کرتی ہے بیٹا کچھ ایسا کر جاؤ کہ میرا نام باقی رہے, لیکن ان کے والد کی نیت کچھ اور تھی, ایسا کام کر جاؤ کہ تمہارے نام کے ساتھ یہ جڑے کہ مت ہے آل محمد کہنے والا نام, اس سے بڑی سعادت نہیں ہے. کہا کہ جی بابا بتائیے. کہا کہ کچھ ایسا کام کر جاؤ, ذرا غزلوں سے ذرا ہٹو اور اچھی شاعری کرو. تو شعر تو مصائب کا ہے لیکن بڑا عجیب و غریب شعر ہے. پہلا شعر جو انہوں نے کہا وہ مصائب کا کہا. انہوں نے کہا تبھی مصائب سے دور ہوں میں, کہتے ہیں کہ ایک مصر نے کربلا کو سمیٹ کر دیا, ایک مصر نے پوری کربلا کو انہوں نے بیان کر دیا. کہتے ہیں عباس مر گئے, علی اکبر جدا ہوا, عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. سب سے کم ترین کلمہ کیا ہے جب کوئی حادثہ دیکھتے ہیں روڈ پر, اگر آپ جا رہے ہیں دیکھیں خدا نہ خاصا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے, آپ آگے بڑھ کے کیا پوچھ رہے ہیں کیا ہوا. یہاں پر بھی علی مظلومیت کی حد, البتہ حد مظلومیت تو امام حسین کو بیان نہیں کر سکتا, اتنے ظلم ہوئے امام حسین کے اوپر, لیکن میں سمجھانے کے مارے کہہ رہا ہوں. یہاں پر ایک مصرع نے مظلومیت امام حسین کو بیان کر دیا, اس کے بعد میر حمید میر حمید بنے ہیں. اب ذرا دیکھیے شعر میں کیا بیان کر رہے ہیں, کیوں کر پایا وہ شوق کا شان پیغمبر, کہ کیسے پیغمبر کی شان کو انسان بیان کر سکتا ہے, کس میں طاقت ہے. اس کے بعد دوسرے شعر میں بیان کرتے ہیں, یہاں پر تو جب مدح رسول خدا کی بات آتی ہے, یہاں پر فرستم جیسے شاعر تو بہت بڑے شاعر ہیں, اہل بیت کے سامنے اشعار کہا کرتے تھے. جناب حیلی جو ہے, حسان جو ہے, حسان ابن ثابت جب ولایت کو رسول خدا نے پہنچا دیا تھا, علی کی ولایت کے بعد جو اشعار انہوں نے اپنی زبان سے جاری کیے تھے, تو رسول خدا نے کیا کہا تھا, حسان کا مقام دیکھیے, حسان کے لیے کہا تھا ہے, حسان یہ جو اشعار انہوں نے اپنی زبان سے جاری کی ہے یہ تم نے جاری نہیں کی ہے, خدا نے تمہاری زبان سے جاری کروائے ہیں. یہ حسان کا مقام ہے, حسان یعنی فرستت کے لیے یہ نہیں کہہ رہے ہیں. اگر یہ حکمت ہے رسول خدا کو بیان کرنے پہ آ رہے ہیں, پیغمبر کی شان کو بیان کرنے پہ آ رہے ہیں, ان کے اندر بھی طاقت نہیں ہے, یہ عاجز ہیں, بیان نہیں کر سکتے. اس کے بعد تیسرا شعر جو بیان کیا, دوڑے امید خاما, خاما کہتے ہیں پین کی سیاہی کو, کہتے ہیں جب بھی میں قلم اٹھاتا ہوں کہ رسول خدا کی مدح کو لکھوں تو میرا قلم سکندر ہی کھاتا جاتا ہے. سکندر کی معنی ہے جب گھوڑا جنگ کے میدان میں ہو اور وہ جگہ جگہ لڑ کھڑا رہا ہو, گر رہا ہو آگے والے پیروں سے, چل نہ سک رہا ہو, تو کہتے ہیں سکندر ہی کھا رہا ہے. اور یہ جگہ میر حمید بیان کر رہے ہیں, میر حمید کے اشعار کو سمجھنا ہی کمال کی بات ہے, کہ میر حمید بیان کیا کرنا چاہتے ہیں. عقل چاہیے اس کے لیے, ذہن چاہیے, تدبر چاہیے, تب جا کر ایک شعر سمجھ جائے گا میر حمید کا. جو الفاظ استعمال کرتے ہیں اسے ظاہر ہو رہا ہے یہ میر حمید کے الفاظ نہیں ہیں. جب تک تائیدار محمد نہ ہو جائے انہیں نہیں سکتے ہیں. کہتے ہیں جب بھی میں پیغمبر کی فضیلت لکھنے جاتا ہوں تو میرا قلم وہ گھوڑے کی طرح جو جنگ میں گرتا رہتا ہے, میرا قلم بھی لڑکھڑاتا رہتا ہے, گرتا رہتا ہے, لکھنے کے قابل نہیں ہوتا ہے. یہ پیغمبر کی شان ہے. تو میں نے عرض کیا پیغمبر کو دو موجزے عطا ہوئے, ایک موجزہ قرآن عطا ہوا, ایک موجزہ علی بن ابی طالب کی ذات کی سنت میں خدا نے رسول کو عطا کیا. تو جب تک قرآن ہے, رسول خدا کا نام زندہ ہے,
تھی، شان مصطفیٰ باقی تھی، عزیزانِ گرامی اب آج تک شان رسالت باقی ہے۔ میرا مولا امام زمان دنیا کی مدد کر رہا ہے، جس کی وجہ سے کائنات موجود ہے، زمین و آسمان ہے، جو رزق مل رہا ہے، تمام چیزیں جو آپ کو عطا ہو رہی ہے، آج بھی شان رسالت باقی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ رسول خدا کی ذات محدود ہے، ہم سے اچھے رسالت کون بیان کرے گا؟ اور کہا جاتا ہے نبی کی شان نہیں بیان کی جاتی، جہاں جہاں اہل بیت کا تذکرہ وہاں وہاں رسول کا تذکرہ۔ ہم نے کب کہا ہے کہ اہل بیت رسول سے جدا ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ اہل بیت رسول کے ساتھ ساتھ ہے، رسول کے خاندان والے چند افراد ہی تو ہیں، اور میں علی بن ابی طالب کا نام بھی ہے۔ جملہ کہنے دیجئے، جب تک قرآن باقی ہے اس وقت تک وارث قرآن باقی ہے، قرآن اور وارث قرآن جب تک باقی ہے محمد مصطفیٰ کی ذات باقی ہے۔ تو محمد مصطفیٰ کی ذات بڑی عجیب و غریب ذات، جیسے ماحول میں آ رہے ہیں جہاں پر جاہلیت عام ہے۔ اب یہ بات سنتے چلے جائیے، جب میرے مولا کو رسول خدا کو شاعر کہا جاتا تھا اور جادوگر کہا جاتا تھا، نعوذ باللہ من ذلک ثم معاذ اللہ دیوانہ کہا جاتا تھا، اور یہ تین القابات جو دیے گئے رسول خدا کو، ایسا نہیں ہے کہ یہ ایسے ہی دے دیے، اس کے پیچھے ہدف تھا، مقصد پوشیدہ تھا، ایک ٹارگیٹ تھا، اس کے تحت یہ القابات دیے گئے۔ وجہ کیا تھی؟ شاعر جب کہا تو آپ معلوم شاعروں سے بڑے افراد بھاگا کرتے ہیں، جب بھی شاعر آتا ہے بھاگتے ہیں، اور دیوانوں سے بچے ڈرا کرتے ہیں، اور جادوگروں سے خواتین ڈرا کرتی ہیں، ایک ہے۔ تو یہ تین القاب جو دیے گئے یہ ایسے ہی نہیں دے دیے کہ پیچھے راستہ، لیکن یہ ان کا انتظام تھا، اور خدا کا انتظام بڑا عجیب و غریب تھا۔ انہوں نے یہ انتظامات کیے، شاعر کہا، مجنون کہا، جادوگر کہا، پروردگار عالم نے کہا کہ پیغمبر اے مصطفیٰ اے حبیب خدا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تمہیں شاعر کہہ رہے ہیں، شاعروں سے بڑے افراد بھاگا کرتے ہیں، یعنی بڑے افراد کو پیغمبر تبلیغ نہیں کر سکتے، جب بڑے افراد ڈریں گے بھاگیں گے پیغمبر تبلیغ کیسے کریں گے؟ تب پروردگار عالم کو انتظام کرنا ہے، پروردگار نے کہا ہے حبیب خدا پریشان مت ہوئیے، یہ اگر آپ کو شاہد کہہ رہے ہیں، اگر مرد آپ سے دور بھاگیں گے ان مردوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم آپ کو ابو طالب عطا کریں گے، یہ لوگ اگر آپ کو مجنون کہہ رہے ہیں، دیوانہ کہہ رہے ہیں، آپ فکر مت کیجیے، بچے آپ سے دور ہو جائیں گے، لیکن ان بچوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ابو طالب کا بیٹا علی کا تعلیم ادا کریں گے۔ آپ گھبرائیے مت، پریشان مت ہوئیے، یہ جو آپ کو ساحر کہہ رہے ہیں اور جادوگروں سے خواتین بھاگا کرتی ہیں، خواتین آپ کے مقابلے میں آ رہی ہیں، تو ان خواتین کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں خاتمہ آپ کو ادا کریں گے، وہ خدیجہ اور کبرا کے ساتھ ہوگی۔ پریشان مت ہوئی، پیغمبر تبلیغ کر رہے ہیں، قولو لا الہ الا اللہ تفلحو، لا الہ الا اللہ کہو فلا پا جاؤ، کامیاب ہو جاؤ، پتھر دکھا رہے ہیں، بہت پتھر کھائے پیغمبر نے، پیغمبر کی سیرت یہ ہے کبھی بھی اپنے ہاتھوں کو بددعا کے لیے بلند نہیں کیا۔ اب انبیاء کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے، ہر نبی جب تنگ آ گیا تبلیغ کی، لیکن جب تنگ آ گیا کیا کہا؟ پروردگار عذاب نازل کر دے، جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام الحق نبی کا نام ہے، بہت محترم نبی ہے، جب ان کو آگ میں ڈالا گیا تو وہاں پر ابراہیم نے جبرائیل سے مدد طلب نہیں کی، جب جبرائیل آئے تھے اللہ کا حاجت یا ابراہیم، ابراہیم کو حاجت ہے، تو ابراہیم نے کہا کہ نہیں تجھ سے نہیں ہے لیکن خدا سے تو
لہو بہ رہا ہے, نہ تم لوگوں نے بد دعا کی نہ اپنے لیے دعا کی. جناب شادی جناب موسیٰ تب آ گئے, پروردگار عذاب نازل کر دے, خدا نے عذاب نازل کر دیا. جناب نوح نے 950 سال تبلیغ کی, کہہ رہے پروردگار اب میں تھک چکا ہوں, عذاب نازل کر دے. عذاب آ گیا. جناب عیسیٰ سولی پر گئے, پروردگار بچا لے ان جگہ کسی اور کو, پروردگار نے رکھ دیا, جان بچ گئے, چلے گئے, وہ بندہ سولی پر چڑھ گیا, بات تمام ہو گئی. تو پیغمبر کی ذات یہ ہے, اب تبلیغ بھی کرنی ہے, رکاوٹ بھی زیادہ ہے, کس طریقے سے دین کو آگے بڑھائیں گے. غور کیجیے, اسلام کو پھیلانے کے لیے یا اسلام کے دور کیا, اگر آپ کہہ سکتے ہیں اگر دور کو دیکھا جائے, اسلام کے دور کو تین دورے بن سکتے ہیں. ایک مرحلہ کیا ہوتا ہے, ایک مرحلہ یہ تھا اسلام کا کہ اسلام کو ایک مرتبہ بنانا تھا. جب آپ کوئی پروڈکٹ بناتے ہیں سب سے پہلا مرحلہ کیا ہوتا ہے, اس کو بنانا. اب جب بن گئی اس کو پھیلانا بھی ہے, اس کی پبلسٹی کرنی ہے. جب پبلسٹی ہو گئی اب آپ کو اس میں معیار باقی رکھنا ہے, اس کو بچانا ہے. اب اسلام کے ہیں تین دور, پیغمبر اکرم مشکلات میں ہیں, اسلام کو بنانا بھی ہے, اسلام کو پھیلانا بھی ہے, اسلام کو بچانا بھی ہے. اب جب اسلام کو بنانے کی باری آئی, پیغمبر مشکلات میں ہیں, پروردگار نے کہا پیغمبر آپ مت گھبرائیے, پریشان مت ہوئیے, جب آپ اسلام کو بنائیں گے تو ہم آپ کو ابو طالب عطا کریں گے, ابو طالب آپ کے ساتھ ہوں گے, اور جب اسلام کو پھیلائیں گے تو وہی ابو طالب کا بیٹا علی بن ابی طالب آپ کو دیں گے, اور جب اسلام کو بچائیں گے تو حسین ابن ابی علی کی ذات آپ کو عطا کریں گے. حسین نے کیا کیا, کربلا گئے, خدا کے دین کو بچایا, اپنے نانا رسول خدا کی محنتوں کو بچانے والی ذات کا نام حسین ابن علی. کس طریقے سے بچایا, ایسی قربانی دی کہ رہتی دنیا تک ایسی قربانی کوئی دے نہیں سکتا, ہو نہیں سکتا کہ حسین جیسی قربانی نہ صرف حسین, کربلا کے ایک شہید کا اٹھا کر دیکھی, اپنی ساتھ میں لشکر تھا, اپنی ساتھ میں سمبر تھا, شہزادہ علی اصغر کو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. باب الحوائج کہا جاتا ہے, اس سے بڑا مقام نہیں ہے, حسین کے رنگ پیغمبر کی ذات یہ ذات ہے. انشاءاللہ اسی طریقے سے اہل بیت کے حوالے سے فضائل بیان کرتے رہیں گے. کل انشاءاللہ موقع لگا تو مولا علی بن ابی طالب کے حوالے سے چند باتیں کی گھٹنا پر بیان کریں گے. آج 12 محرم کا دن گزرا, شب 13 لگ چکی. میں سوچ کے یہ آیا تھا کہ شہدا کے حوالے سے, ان کے تخت کے حوالے سے کچھ مسائل بیان کروں, لیکن جب میں نے مرثیہ سنا تو علی اکبر کے حال کا مرثیہ پڑھا گیا. بہت ہی سخت شہادت ہے علی اکبر کی. عزاداروں, یہ وہ بچہ ہے جس کو شریعت پیغمبر کہا جاتا ہے. اس کا مقصد جانتے ہیں کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ جب کبھی بھی اہل بیت کا جی چاہتا تھا رسول خدا کی زیارت کریں تو اس بچے کو لے کر کرتے تھے, ان کا جی بھر جایا کرتا تھا. وہ ذات ہے علی اکبر کی. اب جب ایسا بچہ کہ جس بچے کے ذریعے سے اہل بیت کو قرار آتا ہو, سکون ملتا ہو, نانا رسول خدا کی زیارت ہو جاتی ہو, اب یہ بچہ جب اجازت لینے آئے گا مقتل کی تو اس باپ پر کیا گزرے گی؟ عزاداروں, جب تمام شہدا چلے گئے, اب علی اکبر بنو ہاشم میں سے جب تمام شہدا جا چکے, علی اکبر اپنے بابا کی خدمت میں ہے, کہا کہ بابا مجھے مقتل میں جانے کی اجازت دے دیجیے. مقتل کے جملے یہ ہیں, میرا مولا حسین اپنے بیٹے کو سر سے پیر تک دیکھتا ہے اور روتا جاتا ہے,
مختل نے لکھا ہے, لحوف میں روایت موجود ہے, ابن طاؤس نے اس کو لکھا, مولانا روتے جاتے ہیں, گریا کرتے جاتے ہیں, سر سے پیر تک دیکھا, میرے مولا کہتے ہیں بیٹا پہلے خیموں میں جاؤ, خیمے میں جا کر اپنی ماں سے اجازت طلب کرو. اب یہ بچہ جب خیمے میں گیا ہے, اپنی ماں اور ملالہ کی خدمت میں گئے, علی اکبر کہا کہ مادر گرامی مجھے مقتل میں جانے کی اجازت چاہیے. عزادار اللیلہ نے جب یہ سنا کہا کہ علی اکبر جس نے تمہیں 18 سال محنت و مشقت سے پالا ہے اس بیوی کی خدمت میں جاؤ, ان سے اجازت طلب کرو. عزادار علی اکبر زینب کبریٰ کی خدمت میں گئے. اب زینب کبریٰ کی خدمت میں جب پہنچے عزادار, ایک مرتبہ زینب کبریٰ نے جب علی اکبر سے یہ سنا کہ وہ رخصت لینے آئے ہیں, تمام بیویوں کو بلایا کہا کہ بیویوں آؤ, علی اکبر رخصت کے لیے جانا چاہتے ہیں, مقتل میں جانا چاہتے ہیں. ایک مرتبہ مقتل کہتا ہے, تمام بیویاں علی اکبر کو اپنے درمیان میں لے کر کھڑی ہو گئی, حلقہ بنا کے کھڑی ہو گئی. علی اکبر درمیان میں ہے, تمام بیویاں اطراف پہ کھڑی ہیں. ایک مرتبہ اب علی اکبر خیمے سے باہر آنا چاہتے ہیں. ایک مرتبہ ہر ایک بیوی کہتی ہے اے علی اکبر ہمیں کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہو. کبھی روحاب کہتی ہے, کبھی ام لیلہ کہتی ہے, کبھی زینب کبریٰ کہتی ہے, اے علی اکبر ہمیں کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہو. ہماری غربت پر رحم کرو. عزادار علی اکبر باہر آنا چاہتے ہیں. اب عجیب روایت ہے, راوی عجیب روایت کر رہا ہے. آپ کو معلوم ہے جب کوئی بڑا انسان بڑے انسان کو روکنا چاہتا ہے, پیچھے سے پکڑتا ہے تو اس کے کان میں سے پکڑتا ہے. ایک مرتبہ راوی کہہ رہا ہے علی اکبر جب خیمے سے باہر آنا چاہتے تھے, عجیب منظر میں نے دیکھا, خیمے کا پردہ کبھی اٹھتا ہے کبھی گر جاتا ہے, کبھی اٹھتا ہے کبھی گر جاتا ہے. اس موقع کو آیا میں نے دیکھا کہ علی اکبر جب خیمے سے باہر آنا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ کسی نے دامن نے علی اکبر کو پکڑا. میں سمجھا یہ کوئی چھوٹی بچی ہے. اگر آپ سنیں گے وہ بچی کون تھی, کون روک رہی تھی, وہ 4 سالہ سکینہ حسین کی چلی بھی رہتی ہے, بھیا کو روک رہی ہے, بھیا علی اکبر ہمیں چھوڑ کے نہ جائیے. اجرم اللہ علی اکبر خیمہ سے باہر ہے, باہر دوبارہ کیا دیکھا, مولا حسین کھڑے ہیں, مولا روتے جاتے ہیں, عجیب عالم ہے. کہا کہ بابا مقتل میں جا رہا ہوں. میرے مولا حسین نے علی اکبر کو سوار کیا. اب ایک عجیب جملہ علی اکبر سے کہا. مولا کہتے ہیں علی اکبر بیٹا میری بات سنو, دیکھو جب تم جا رہے ہو مقتل کی طرف سے تم بڑھ رہے ہو تو محلن محلہ آہستہ آہستہ جانا. حسین چاہتا ہے تمہیں جی بھر کے دیکھتا رہے, جب تک میدان میں نہ پہنچو تم مڑ مڑ کر دیکھتے رہنا. عزادار اب رخصت کر دیا ہے, علی اکبر میدان کی طرف جا رہے ہیں. عجیب جملے مولا حسین نے اپنی زبان سے جاری کی ہے. کسی شہید کے لیے مولا نے ایسے جملے جاری نہیں کیے. مولا ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں, پروردگارا آج اس کو تیری رحمت قربان کر رہا ہوں جو سیرت میں جو صورت میں جو دستار و کردار میں نانا رسول خدا کی طرح ہے. پروردگار رحم کیجیے, میرے قربانی کو قبول فرمانا. گئے ہیں رخصت کر دیا. اب کچھ دیر بعد کیا دیکھا, تھوڑی دیر بعد کیا دیکھا کہ علی اکبر نے آہٹ کی آواز سنی. ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ علی اکبر کے پیچھے پیچھے کوئی چلتا آ رہا ہے. عزاداروں علی اکبر نے جب مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھا, بوڑھا باپ ہے جوان بیٹے کے پیچھے پیچھے چلتا آ رہا ہے. ایک مرتبہ علی اکبر کہتے ہیں کہ بابا آپ نے مجھے رخصت کر دیا تھا اب یہ آنا کیسا. عزاداروں عجیب جملہ آپ نے مسیح نے بھی سنا, عجیب جملہ میرے مولا حسین نے بیان کیا. علی اکبر کاش تم بھی بوڑھے ہوتے, تمہارا جوان بیٹا ہوتا میں تم سے پوچھتا جوان بیٹے کو مقتل میں کیسے جانے دیتے. آخر جملہ عزادار علی اکبر میدان میں جنگ کی, کئی دشمن کو واسل جہنم کیا ہے, دو مرتبہ میدان میں گئے ہیں پلٹ کیا ہے. ایک مرتبہ جب گئے ہیں کئی دشمن کو واسل جہنم کیا, اب پیاس کا غلبہ ہے, اب پیاس لگ رہی ہے, گرمی کا عالم ہے, اب جو سنگینی ہے,
علی اکبر پلٹ کے دوبارہ اپنے بابا کی خدمت میں آئے, کہتے ہیں بابا پیاس کا عالم ہے, اسلحوں کی تنگیلی ہے, گرمی ہے, علی اکبر کو اگر کوئی گھٹ پانی مل جائے تو آپ علی اکبر کی جنگ دیکھیے گا, علی مرتضیٰ کی جنگ یاد دلا دوں گا. عطا دارو غریب باپ ہے, ایک قطرہ بھی پانی کا موجود نہیں ہے جو علی اکبر کو دے سکے. ایک مرتبہ مولا حسین کہتے ہیں بیٹا علی اکبر اپنی زبان کو میرے منہ میں دو, شاید کچھ افاقہ ہو جائے. عطا دارو مقتل لکھتا ہے علی اکبر نے اپنی زبان بیٹا جاؤ یہ انگوٹھی لو اپنے دہن میں رکھو اور نانا رسول خدا تمہیں محشر میں سیراب کریں گے. دوبارہ گئے, اب جب گئے ہیں دوبارہ جنگ کی ہے, جنگ کرتے کرتے ایک موقع وہ آیا کہ ایک شقی نے علی اکبر کے کلیجے میں پرچی ماری, کسی نے تلواریں ماری, اب یہ پرچی کا لگنا تھا. علی اکبر گھوڑے سے زمین پہ آنا چاہتے ہیں, اپنے ہاتھوں کو گھوڑے کی گردن میں حمائل کر دیا, اب لٹکے ہوئے ہیں اور یہ کہتے ہیں اے دل جنا مجھے ایسے مقام پر لے جا جہاں پر کوئی نہ ہو. عطا دارو یہ ہونا تھا, اب جب گھوڑے سے زمین پر آئے ہیں آواز دی ہے السلام علیک یا بتا, اے بابا جان آپ پر سلام ہو. مقتل لکھنا ہے علی اکبر کی صدا کو حسین نے جب سنا ہے ایک مرتبہ آگے بڑھے, اب حسین کی بھی نائی جا چکی ہے, نظر کچھ نہیں آ رہا. علی اکبر کی آواز پر حسین کہتے ہیں اے بیٹا علی اکبر بابا کو آواز دو, تم کہاں پر ہو, بابا کو نظر نہیں آ رہا. عطا دارو وہ موقع بھی آیا جب لاشیں علی اکبر پر پہنچے ہیں, حسین کس طریقے سے گئے ہیں مقتل لکھتا ہے کوہنیوں کے بل میرا مولا علی اکبر تک پہنچا. اب جب علی اکبر کے پاس میرا مولا پہنچا ایک مرتبہ کیا دیکھا, ابھی کچھ رمن باقی ہے کچھ جان باقی ہے. ایک مرتبہ بچی کا پھل علی اکبر کے سینے میں ہے, اب علی اکبر کے پھل کو نکالنا چاہتے ہیں, ماں باپ ہے جوان بیٹا ہے, نکالے تو کیسے نکالے بہت مشکل ہوتا ہے. عطا دارو میرا دل کہہ رہا ہے میرے مولا حسین نے نجف کا رخ کیا ہو اور یہ کہا ہو اے بابا علی ذرا میری مدد کو آئیے, میں جوان بیٹے کے کلیجے سے بچی کا پھل نکال لو. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما, پروردگار تمام عزاداروں کی حفاظت فرما, جو بھی حاجات شرعیہ لے کر آئے ہیں پروردگار ان کی تمام حاجات کو پورا فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. پروردگار ہمارے والدین کو طول عمر عطا فرما, جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار یہ دنیا ظلم جور سے بھر چکی ہے, اپنی آخری حجت امام الزمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے ناصران خاص میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. ماتم حسین.